السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن بين يدي الساعة كذابين فاحذروهم. رواه مسلم. قابل احترام بزرگ و دوستو، یہ کتاب الفتن ہے، احادیث کی جو کتاب ہے، تقریباً حدیث کی ہر کتاب میں یہ باب موجود ہے، کتاب الفتن. اور اس کتاب کا اور اس باب کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سب سے قیمتی جو سرمایہ ہے ایمان کا، دین کا، یہ ہمارا سرمایہ حفاظت سے رہے جب ہم دنیا سے جائیں، ایمان کی سلامتی کے ساتھ جائیں، ایمان کی سلامتی کے ساتھ. کوئی فتنہ ہمارے ایمان کو خراب نہ کرے، کوئی فتنہ ہمارے دین کو خراب نہ کرے. اور یہ امت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخری جو دور ہے اس امت کا وہ فتنوں کا دور ہے. خاص طور پر ہمارے ایمان کو، ہمارے عمل کو، ہمارے اخلاق کو متاثر کرنے والے فتنے ہیں. تو ان فتنوں سے اپنے ایمان کی، اپنے دین کی، اپنے اخلاق کی حفاظت کرنا. ایک مرتبہ بخاری شریف کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا: تعوذوا باللہ ما ظہر من الفتن. صحابہ سے فرمایا، اللہ سے پناہ طلب کرو ہر ظاہری، باطنی، باہر کے، اندر کے ہر فتنوں سے. تو صحابہ نے فوراً فرمایا: نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن. بخاری شریف میں یہ دعا سکھائی گئی، یہ دعا ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے: اے اللہ، ہمارے دین کی، ہمارے ایمان کی ہر طرح سے ظاہری باطنی فتنوں سے ہماری حفاظت فرما. بہرکیف یہ سلسلہ ہمارا رمضان کی مجلسوں میں شروع ہوا تھا، اسی کو ہم کنٹینیو کر رہے ہیں. تو آپ حضرات، کئی حدیثیں اس عنوان پر آپ کے سامنے آ چکی ہیں. ایک حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے مختلف فتنوں سے ہمیں متنبہ کیا. ایک فتنہ کیا ہے کہ امت میں ایسے لوگ آئیں گے، جو لوگ ایسے جھوٹے ہوں گے جو دین کو تابع کریں گے حالات کے. دیکھیں، دین جو ہے اللہ کا دین، یہ دین مقصود ہے. دین اللہ نے اس لیے دیا ہے کہ ہمارے حالات سنوریں، لیکن ایسا وقت، ایسا فتنہ امت پر آئے گا کہ لوگ کہیں گے کہ زمانے کو سامنے رکھ کر تھوڑا سا چلنا چاہیے، حالات کو سامنے رکھ کر چلنا چاہیے، زمانے کے اعتبار سے ہم جو ہے تھوڑا سا فلیکسیبل ہونا چاہیے، براڈ مائنڈ ہونا چاہیے، تھوڑا سا اپنے ذہن کو جو ہے وسیع کرنا چاہیے. یہ ایک قسم کا فتنہ ہے جس کو عربی میں اباحیت کہتے ہیں. اباحیت کا معنی کیا ہے؟ سب صحیح ہے، آپ نے سنا ہوگا لوگوں کی زبان پر، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، سب ٹھیک ہے، دین میں سب ٹھیک ہے، زیادہ تنگی نہیں ہے، زیادہ دشواری نہیں ہے. یہ لوگوں نے خامخواہ دین کو مشکل بنا رکھا ہے، دین جو ہے بہت آسان ہے، ایسا اتنا بھی مسئلہ نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں، ایک حدیث یاد آئی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ، میں نے ان کے بارے میں فرمایا تھا، یہ وہ صحابی ہیں جو صحابہ کی جماعت میں سب سے زیادہ فتنوں کا علم رکھنے والے.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ انہیں فتنوں کے بارے میں بتایا. انہوں نے بڑی عجیب بات فرمائی کہ فرمایا کہ اگر کوئی شخص یہ جاننا چاہے اپنے بارے میں کہ میں فتنے میں مبتلا ہوں یا نہیں, کوئی شخص یہ جاننا چاہے کہ کوئی فتنہ میرے اندر ہے یا نہیں, اس کی ایک علامت انہوں نے بتائی, بس اس بات کا جائزہ لے لے, اس بات کو دیکھ لے, کوئی ایسی چیز جو حلال ہے اس کو میں حرام سمجھ رہا ہوں, کوئی ایسی چیز جو حرام ہے اللہ کی بارگاہ میں اس کو میں حلال سمجھ رہا ہوں, یا حلال کو حرام یا حرام کو حلال, اگر اس طرح میں سمجھ رہا ہوں تو سمجھو میں اس فتنے میں مبتلا ہوں. تو آدمی جو ہے جائزہ لے. آج دیکھیں کتنی چیزیں ہیں اس کی مثالیں ہیں اباحیت کے, اتنی مثالیں ہیں, جیسے شراب حرام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ امت پر ایسا آئے گا شراب کو نام بدل کر پیا جائے گا. پہلے زمانے میں شراب جو ہے بہت گندے طریقے سے اس کا پروسیس ہوتا تھا, آج تو بڑے پاکیزہ طریقے سے لیبارٹی میں اس کو جو ہے بہت اچھے طریقے سے اس کو نکالتے ہیں, تو اس کو یہ تو پی سکتے ہیں, ہے نا, چینج کر دے رہے. سود حرام ہے لیکن سود کو تجارت کا نام دیں گے, ابھی اس کے بغیر کیسے چلے گا, اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. اس کی کئی مثالیں ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں کہ قیامت کے قریب ایسے زمانے آئیں گے, ایسے فتنے امت پر آئیں گے جس میں جو ہے سب ٹھیک ہے, سب مرد جو ہے ریشم کا لباس پہنیں گے, میوزک اتنی حلال ہو جائے گی, اتنی عام ہو جائے گی. میوزک کے بارے میں کہا جائے گا نہیں یہ پرانے زمانے کی میوزک الگ ہے, یہ زمانے کی میوزک الگ ہے. جی ایک میں ایک بات یاد آئی میں آپ کو عرض کروں, آپ حضرات سوچیں, بعض چیزیں ایسی ہیں جو دیکھنے میں بڑی خوبصورت نظر آتی ہیں, سینٹنس جملے, لیکن اس کے اندر جو ہے نا بڑا زہر چھپا ہوا ہوتا ہے. جیسے ایک میں بات عرض کروں, انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے, آپ نے سنا ہوگا سب سے بڑا مذہب کیا ہے, انسانیت ہے. حالانکہ ایک خوبصورت پیکنگ ہے ایک جملے کے اندر, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا سب سے بڑا دین کیا ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام. اس لیے اگر ہمارے ذہنوں میں یہ بات ہے تو ہم اس کو کریکٹ کریں, اسلام سب سے بڑا مذہب ہے. لیکن عام طور پہ ہماری زبانوں میں بعض مرتبہ آتا نہیں, انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے. تو یہ ایک جملہ ہے جو خوبصورت ہے, اس کے اندر پیکنگ یہ ہے کہ آدمی یہ جملہ کہہ کے دین سے دور ہوتا ہے, دین سے دور ہوتا ہے. انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے, کیا مطلب؟ اسی لیے آپ دیکھیں آج کل ہماری نوجوان نسلوں میں ایک بات ہے کہ انسان اچھا بننا ہے, میں جھوٹ نہیں بولتا, میں کسی کی غیبت نہیں کرتا, میں کسی کو دھوکہ نہیں کر دیتا, تو پھر مجھے ریلیجن کی کیوں ضرورت ہے, مجھے دین کی کیا ضرورت ہے؟ میں جب اچھا ہوں, میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا, کسی کو دھوکہ نہیں دیتا, کسی کو کچھ نہیں, تو مجھے دین کی کیا ضرورت ہے؟ سمجھ رہے نا؟ حالانکہ اس نے دین کو صرف ایک چھوٹا سا محدود عمل سمجھا ہے, دین تو ایک پوری زندگی کا نام ہے. دین کیا ہے؟ دین مذہب نہیں ہے, دین طریقے زندگی کا نام ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ. اسی لیے سمجھنا ہے کہ دین کسے کہتے ہیں, دین کہتے ہیں ایک طریقے زندگی, زندگی گزارنے کا ایک طریقہ, اس کا نام دین ہے. اسلام بہت امن والا مذہب ہے, آپ نے سنا واقعی امن کا مذہب ہے, اس کی تعلیم امن ہے, لیکن اس کے اندر یہ شوشے ہوتے ہیں کہ بھئی یہ جو سزائیں ہیں یہ سب چیزیں بند ہونی چاہیے. حالانکہ اسلام انسانیت, ماں کا مقام اسلام نے بتایا, والد کا مقام اسلام نے بتایا, پڑوسی کا مقام اسلام نے بتایا, ایک بزرگ جس کے بال سفید ہو چکے ان کا مقام اسلام نے بتایا, ماں کا, عورت کا مقام اسلام نے بتایا, بیوی کی, اس کا مقام اسلام نے بتایا. اسلام سے پہلے آپ دیکھیں بیوی کا, بیٹیوں کا, ماؤں کا, بڑوں کا کیا حال ہوتا تھا. تو اسلام جو ہے نا انسانیت سکھاتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی اسلام ہی کو چھوڑ دے اور یہ کہہ دے کہ بھئی اس انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے. سمجھ رہے میری بات؟ اس جملے کے اندر آدمی جو ہے بہت چیزوں سے, یہ اصل میں دین سے دور کرنے والا ایک خوبصورت جملہ ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے,
قیامت کے قریب جو فتنے امت میں آئیں گے اس میں ایک بڑا فتنہ اباحیت کا فتنہ ہے۔ اباحیت کا مطلب سب کو ساتھ لے کر چلو، سب کو لے کر چلو، سب ٹھیک ہے، کمپرومائز کرے، کمپرومائز کرے، حلال حرام اس اوکے ٹھیک ہے۔ یہ اس زمانے میں، اسی لیے دوستو بہت یہاں جو حدیث ہے بخاری شریف کی جو اس سے پہلے والی حدیث، اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سبق دیا کہ ہم میں سے ہر ایک حلال اور حرام کا شعور اپنے اندر پیدا کرے، اور ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں کیا حلال ہے کیا حرام ہے، انہیں شعور پیدا کرنا، شعور سمجھتے ہیں اویئرنیس ہونا ان کے اندر، نہیں بھائی یہ حلال ہے یہ حرام ہے، کھانے کی چیزوں میں، پینے کی چیزوں میں، پہننے کی چیزوں میں، تعلقات میں۔ اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اس کی تربیت کے لیے ہمیں یہ ذہن بنانا ہے، حرام کی فہرست بہت کم ہے، حلال بہت ہے، حلال بہت ہے۔ حلال کیا ہے؟ اسی لیے آپ قرآن میں اور حدیث میں آپ دیکھیں حلال بہت، حرام جو ہے نا اس کی بس یہ چیزیں حرام ہیں، بقیہ سب حلال ہیں۔ پینے کی چیزوں میں بس یہ ایک چیز حرام ہے، بقیہ سب حلال ہیں۔ پہننے کی چیزوں میں جو چاہے پہنو آپ، یہ چیزیں حرام ہیں، بقیہ سب حلال ہیں۔ تو آپ خود بتائیں، اسلام میں تنگی نہیں ہے، اسلام میں کیا نہیں ہے؟ تنگی نہیں ہے۔ اسی لیے عام طور پر کیا ہے، لوگ یہ کہتے ہیں دین میں بہت پابندیاں ہیں، بھائی یہ کرو یہ نہیں کرو، یہ کرو یہ نہیں کرو، اور یہ پابندی جو ہے غلامی کی طرف لے جاتی ہے۔ میں تو آزاد رہنا چاہتا ہوں، میں جو ہے آزاد رہنا چاہتا ہوں۔ حالانکہ جو ہے اگر ہم سوچیں، جو آدمی یہ کہتا ہے دین چھوڑ کر مجھے آزاد رہنا ہے، وہ بھی کسی نہ کسی کی غلامی میں ہوتا ہے، اپنے نفس کی غلامی میں ہوتا ہے۔ نفس کی غلامی سمجھتے ہیں، خواہش کی غلامی۔ اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان سب غلامی سے نکل کر میری غلامی میں آ جاؤ، میرے پابند بن جاؤ، جس سے تمہاری زندگی آباد ہو جاتی ہے۔ اور میری غلامی اگر چھوڑو گے، میری پابندی چھوڑو گے، یہ پوری زندگی تمہاری میں تنگ کر دیتا ہوں۔ قرآن میں ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، جو میری اطاعت سے پیٹھ پھیرے گا، دین سے ہٹ کر چلے گا، میں اس کی زندگی کو تنگ کر دیتا ہوں۔ اب زندگی کیا ہے؟ گھر بڑا ہے، سواری بڑی ہے، سب کچھ بڑا ہے، لیکن ان سب کے باوجود آدمی کے اندر ایک تنگی محسوس ہو رہی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ فہم نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سوچ نصیب فرمائے، حلال حرام اس کا اویئرنیس ہمیں چاہیے، ہمیں بچوں کے اندر بھی اس کی تربیت ہمیں کرنا ہے کہ بھئی یہ چیز، ایسا نہیں ہے کہ سب ٹھیک ہے، میکڈونلڈ بھی حلال ہے، وہ بھی حلال ہے، بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں وہ بھی حلال ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، ایک تاریخ ہے نا اسلامی، اگر ہم تاریخ کو اگر ذرا دیکھیں، تاریخ جو ہوتا ہے نا یہ آئینہ ہے، آئینہ سمجھتے ہیں، تاریخ ایک مرر ہے، آئینہ ہے، اس میں ہمیں اپنے آپ کو دیکھ کر ہمیں فکس کرنا ہے۔ تھوڑا سا تاریخ اگر ہم پچھلے اگر دیکھیں، ایک بادشاہ گزرا ہے جس کا نام ہے جلال الدین اکبر۔ اکبر بادشاہ کا نام سنے ہوں گے، ہاں اکبر بادشاہ ہے، ہمایون، اکبر، جہانگیر، بابر، یہ سب جو ہے نا۔ تو اکبر جو ہے، حالانکہ اکبر یہ سیدھا سادہ انسان تھا، مسجد کی خدمت کرتا تھا، علماء سے عقیدت ہوتی تھی اس کی، ہاں پڑھا لکھا کم تھا، بہت کم عمر میں جو ہے کیا بن گیا، بادشاہ بن گیا۔ اور اتنی زمانے کی مدت کی بادشاہت، تقریباً لکھا ہے 48 اور 50 سال تک اس نے حکومت کی ہے اکبر۔ اس نے ایک دین شروع کیا تھا، اس دین کا نام کیا ہے، دین الہی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں وہ دین الہی تھا کیا، وہ ہوا شروع کیسے ہوا، اور اس کو ختم کیسے کیا اللہ نے، وہ تاریخ کو سامنے رکھ کر آج کے ہم اس دور کو دیکھنا ہے، اور اس حدیث کی روشنی میں اپنا جائزہ لینا ہے کہ کہیں ہم اسی ڈائریکشن پہ تو نہیں جا رہے۔ دین الہی کیا تھا؟ دین الہی اصل میں جو ہے نا، اس نے اس کے جو اس علاقے میں جو علماء تھے، نیک لوگ تھے، انہوں وہ جو ہے بالکل ان سے دور تھے، بھائی یہ بادشاہ لوگ ہیں، ان سے ہمارا کچھ لینا دینا۔ اور جو دنیا دار علماء تھے، درباری علماء تھے، یہ جو ہے عہدے کے لالچ میں، پیسوں کے لالچ میں، دنیا کی محبت کے لالچ میں یہ بادشاہ کے قریب آ گئے۔ اب بادشاہ کے قریب آ کر بادشاہ کا ذہن بگاڑنے لگے،
और बादशाह को जो है कहने लगे कि आप जो है ना बहुत बड़े बहुत ऊंचे आदमी हैं, आप जो है ना मुज्तहिद हैं। मुज्तहिद समझते हैं, हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, मैं इससे पहले भी बात अर्ज किया, तारीख दावत व अजीमत, वो हमारे पास यहाँ पर है हमारे इसमें, उसकी पहली जो वॉल्यूम है वो सब वो पढ़े कम अज़ कम। उसमें हजरत ने लिखा है कि वो शुरू कैसे हुआ पता है, ये जितने दरबारी दुनिया परस्त उलमा थे उन्होंने जो है बादशाह का जहन बनाया आप मुज्तहिद आज़म हैं, मतलब ये है कि इस वक्त के जो हालात इस वक्त के जो माहौल है उसको सामने रखकर आप ज़रा दीन में चेंजेस करें, आप दीन को थोड़ा सा चेंज करें बदलें। हाँ अच्छा, हाँ हाँ बिल्कुल। एक मरतबा तो एक आलिम ने क्या कहा मालूम, बादशाह सलामत आप सो रहे थे, मैं देख रहा था कि आप पर इल्हाम हो रहा है। अच्छा क्या हो रहा था? तो अब वो जो है वो जो उलमा थे नए नाम निहाद अल्लाह ताला माफ करे, उलमा भी नहीं बोलना चाहिए, ऐसी उनका इल्म था। एक एक आदमी जो है फैजी बोल के एक आदमी था, उसने जो है कुरान पाक की 3 वॉल्यूम में तफसीर लिखी, और तफसीर के लिए ऐसे हरूफ इस्तेमाल 14 हरूफ में, ये जो अलिफ से लेकर या तक जितने हरूफ हैं उसमें जो है 14 हरूफ ऐसे हैं जिसमें नुक्ता नहीं है, ये 14 हरूफ को इस्तेमाल करके पूरी 3 वॉल्यूम की उसने तफसीर लिख दी। हम एक सेंटेंस नहीं लिख सकते, सोचो कितना। उसने कहा बादशाह सलामत आप सो रहे थे, मैं देख रहा था आप पे इल्हाम हो रहा है। क्या हो रहा था वो आप पर जो है एक इल्हाम ये हो रहा था, या अय्युहल बशर ला तस्बहुल बकर फ़इन तस्बहुल बकर फ़मावाकुमुस सक़र। अब अगर मैं ये पढ़ूँ तो आप समझेंगे कुरान पढ़ रहे हैं हदीस पढ़ रहे हैं। हालांकि उसने कहा बादशाह सलामत गाय जुबा मत करें, इसलिए कि गाय को जुबा करेंगे तो आपका ठिकाना जहन्नम में होगा। उसने अरबी वही फौरन बनाई, या अय्युहल बशर ला तस्बहुल बकर फ़इन तस्बहुल बकर फ़मावाकुमुस सक़र। सक़र किसे कहते हैं? जहन्नम को कहते हैं। अच्छा ऐसा है? अब उसने कहा कि भाई नहीं, अब गाय नहीं कटेगी, कलमा भी बदल गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अकबर जिल्लुल्लाह, कलमे में तब्दीली, दाढ़ी रखना हराम कर दिया, सूरज की परस्तिश, सजदा करना। उसने ऐसा अपना दरबार बनाया और एक जो है दरवाजा ऐसे बनाया कि कोई भी आता अंदर तो सर झुका के आता था। मैं फितना पहले बता रहा हूं, ऐसा फितना, हराम हलाल की तमीज खत्म। क्यों? हिंदू भी सही, सिख भी सही, ये भी सही, मुसलमान भी सही, सबको मिला के एक दीन, दीन इलाही दीन अकबरी ये बना दिया। सोचें, और उस पर मजीद क्या, अब वो हिंदुस्तान की तारीख में जो बड़े बड़े फितने आए ना उसमें ये जो है ना टॉप लेवल का फितना है, दीन इलाही का फितना। जो बादशाह 50 साल की हुकूमत करता है समझो, उस दीन को यानी नौज़बिल्ला उस फितने को हुकूमत की ताकत है। आज अगर 4 साल कोई जो है मिनिस्टर बन जाए वो फितना लेकर आए, हो सकता है वो 4 साल बाद फिर जो है ना मिनिस्टर बदल जाएगा, वो जो है बादशाह बदल जाएगा, लेकिन ये आदमी 40, 48, 50 साल की हुकूमत, उस हुकूमत की ताकत उस फितने को मिली, और वो फितना ऐसा था जो भी उसके खिलाफ आवाज उठाता उसको जो है कश्ती में बिठाकर जो है ले जाते, और ले जाकर उसको जो है ना दरिया में फेंक के आ जाते। हिम्मत नहीं थी किसी को बोलने की। अजीब अजीब उसके फितने ऐसे थे। अब उसको सहारा देने वाले कौन है? ये दुनियादार उलमा, नहीं नहीं आप सही कर रहे हैं, आप बिल्कुल ऐसा कर रहे हैं, आप मुज्तहिद आज़म हैं, आप हालात को चेंज देख कर जो है ना ये बदलें। होते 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 दीन को जो है ना उसने पूरा बदल के रख दिया था, अकीदों में, इबादतों में, मामलात में, रसूमा, हर चीज में दीन मिल। लेकिन अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून। दीन की हिफाजत कौन करने वाले हैं? हालात कैसे भी क्यों ना हो, चाहे अमेरिका के हों, चाहे आज के हिंदुस्तान के हों, चाहे कहीं के भी हों, दीन की हिफाजत अल्लाह कर रहे हैं। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं युरीदून अन युत्फिउ नूर अल्लाह बी अफवाहिहिम, ये लोग ये चाहते हैं कि अपने मुंह से अल्लाह के दीन को बुझा दें। अल्लाह ताला तो ये फैसला किया है कि वल्लाहु युतिम नूरिही वलव करीहल काफिर, अल्लाह अपने दीन की रोशनी को नूर को बाकी रखेंगे। अब अल्लाह का निज़ाम देखें, सिस्टम देखें अल्लाह का, अल्लाह अकबर।
اللہ تعالیٰ نے کیسے کام لیا، کہاں سے کام لیا؟ ایک جو بالکل سمرقند، وہاں ایک آدمی تھے بالکل گمنام شخصیت، حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ، ان کو جو ولایت اللہ نے دی تھی نا، عجیب بات ہے، ذرا یہ واقعہ بھی سن لیں، اس کے پیچھے صرف ایک وجہ ہے، ایک مرتبہ وہ تہجد پڑھ رہے تھے، تہجد سخت قسم کی سردی، سمرقند میں، بخارا سمرقند وہاں پہ سنو گرتا ہے، سخت قسم کی سردی پڑ رہی ہے، حضرت جو ہے نماز پڑھے، تہجد پڑھ کر اب جو ہے آرام کے لیے گئے، جب دیکھا آرام کے لیے گئے تو ان کے بستر پر جو ہے نا بلی جو ہے نا سوئی ہوئی ہے، اور ان کی جو رضائی، ان کا جو کمبل ہے اس کو جو ہے نا کھینچ کے اپنے اوپر، حضرت نے سوچا اگر میں اس کو بھگاؤں تو اس کی نیند خراب ہو جائے گی، دوبارہ آئے، آ کر جو ہے نماز میں کھڑے ہو گئے، اور پوری رات وہی مسلح پہ بیٹھ کے گزار لیے، بلی کو جو ہے نا تکلیف نہیں دیا، بس وہی چیز وہی ادا اللہ کو پسند آ گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت کی امامت اللہ نے ان کو نصیب فرمائی، اور اتنا اونچا مقام، ان کے شاگرد، ان کے جو خاص تھے ان سے، یہ اللہ کا نظام ہے، ان سے کہا ہندوستان جاؤ، وہاں جا کر جو ہے نا اللہ تم سے کام لے گا، اور پھر وہاں وہ آئے ان کے شاگرد، اور پھر وہ حضرت خواجہ امام ربانی، حضرت مجدد الفسانی، حضرت شیخ سر سید احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ، نام سنا ہوگا آپ نے، اگر ہم نہیں سنے تو پھر تو جو ہے نا ہم تو بہت، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں، یہ ایک بندہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے پورے حکومت کے ڈائریکشن کو اللہ نے چینج کر، اس وقت بر صغیر میں انڈیا، پاکستان، برما، بنگلہ دیش، یہ جتنا علاقہ ہے، یہاں پر جو بھی دین کی چمک اور دمک باقی نظر آ رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام ربانی حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کو ذریعہ بنایا، ان کی تاریخ پڑھیں، ان کی زندگی پڑھیں، بڑے اونچے گھرانے کے، اونچے گھرانے کا مطلب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نسبت ان کی تھی، بالکل سرہند نارتھ کے علاقے میں ہے، میں گیا ہوں اس علاقے میں، آج بھی اس علاقے میں بڑی برکتیں ہیں سرہند کے نام، تو حضرت جو ہے نا اللہ نے حضرت کو کھڑا کیا، حضرت نے کیا حکمت سے، کیا حکمت سے کام کیا، اللہ اکبر، مناظرہ نہیں، ڈیبیٹ نہیں، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میرے تبلیغ کے کام میں، طریقے کے اندر شیخ سر احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ ملا ہوا ہے، ایک طریقہ میں آپ کو بتاؤں، حضرت کیا کرتے تھے، حکمت کے ساتھ، ترغیب کے ساتھ، دیکھتے تھے بدعات اور خرافات رسومات ہیں، کیونکہ جب سنت مٹتی ہے تو بدعت آ کے جگہ لے لیتی ہے، بدعت کو چھیڑتے نہیں تھے حضرت، بلکہ جو سنت مٹی ہوئی ہے نا اس سنت کے فضائل بیان کرتے تھے، اتنے فضائل بیان کرتے تھے کہ لوگ جو ہے نا اس بدعت کو اور خرافات کو چھوڑ کر سنت، بالکل پازیٹو، بادشاہ اکبر نے وہ کیا کیا، دیکھا بھائی کہ حضرت پہلے پورے علاقے کا جائزہ لیے، او اس کے لیے تو زبردست کام کرنا ہے، اس کے لیے جو ہے حضرت نے جو ہے عوام میں محنت کی، خواص میں محنت کی، جب بادشاہ کو پتا چلا، اکبر نے اٹھا کے ان کو گوالیار کے جیل میں ڈال دیا، جیل میں ڈال دی، وہاں جیل میں جب پہنچے، سبحان اللہ، وہ جیل کیا ہے، پورا مکتب، مدرسہ، خانقاہ بن گئی، ذکر شروع ہو گیا، جتنے قیدی تھے سب کی اصلاح ہو رہی ہے، سب اللہ اللہ کرنے والے بن گئے، کیونکہ جب اللہ کسی سے کام لینا چاہتے ہیں تو بس اسی لیے ہم اللہ سے مانگے، اے اللہ ہم سب سے دین کا کام لے لیں، ہاں عجیب، کہاں سے کہاں اللہ نے اٹھایا، پھر یہ حضرت وہاں جیل میں بیٹھ کر حضرت خطوط لکھتے تھے، بادشاہ کو بتاتے تھے، سمجھاتے تھے، جس طریقے پر تو چل رہا ہے وہ طریقہ صحیح نہیں ہے، یہ اصل دین ہے، یہ اصل دین ہے، نہ تیری حکومت کی ہمیں ضرورت، نہ تیرے مال کی ہمیں ضرورت، کسی چیز کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، اس کے بیٹے کو، اگر ہم ان کی تاریخ دیکھیں، سبحان اللہ، یہ حضرت اکبر کا تو انتقال ہو گیا، پھر ان کے بعد کون، جہانگیر، جہانگیر ان کا بیٹا، وہ آ کے بیٹھا تو اس وہ ذرا ٹھیک تھا، یہ کہتے ہیں، پھر اس کے بعد حضرت نے اس پر محنت کی، حضرت کے بیٹے خواجہ معصوم ثاقب صاحب، انہوں نے اس پر محنت کی، اور محنت کرتے کرتے سبحان اللہ، جو رائل فیملی تھی، جو خاص شہزادے تھے، ان کے گھروں میں داخل ہو کر وہاں پہ انہوں نے دین کا کام کیا،
یہ پورا خاندان حضرت شیخ احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ وہ مغل بادشاہ کے گھروں میں جا کر جو ہے محنت کیے، پھر وہیں سے اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے اور اللہ نے ان سے جو کام لیا ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو میں عرض یہ کر، لیکن اچھا اس دین کی بنیاد کیا تھی؟ اس دین کی بنیاد یہی تھی ایوری تھنگ از اوکے، سب صحیح ہے بھائی، کوئی حرج نہیں ہے، نہیں یہ بھی کر لیں گے کوئی حرج نہیں ہے، اچھا وہ بھی کھا لیں گے کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ نے دو تین جملے سنے ہوں گے لا حرج، ہاں قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا دین آسان ہے، ہاں ما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے دین میں کوئی حرج نہیں رکھا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، عجیب ہے یہ بھی، ایک ہو سکتا آپ نے سنا ہوگا، سورہ بقرہ کی ایک آیت ہے قرآن پاک میں، عام طور پر اس آیت سے لوگوں کو یہ ایک غلط فہمی ہوتی ہے کہ جتنے یہود و نصارہ ہیں سب جو ہے نا کامیاب ہیں، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی تین شرطیں بیان کی ہیں، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا، ایمان والے ہوں یہود و نصارہ اور مشرکین ہوں، یہ کوئی بھی ہو اگر یہ ایمان لے آئیں اللہ پر، آخرت پر، اور پھر تیسرا اچھے عمل کر لیں، ان کے لیے کامیابی ہے، کوئی خوف ان کے لیے نہیں ہے۔ اب لوگوں کو یہاں پر اس آیت سے ایک اشکال ہوتا ہے، نبی کو ماننا ضروری نہیں ہے، یہود نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، عیسائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، پھر بھی کامیاب ہیں یہ لوگ، سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ قرآن کی آیت ہے اور یہی آیت ہے، یہی ترجمہ ہے، کوئی اور نہیں ہے ترجمہ۔ لیکن سب سے بڑی غلط فہمی کیا ہوتی ہے، آدمی جو ہے غلطی یہ کرتا ہے قرآن کی ایک آیت کو دیکھ کر مسئلہ بنا لیتا ہے، عقیدہ بنا لیتا ہے، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانا یہ قرآن کریم کی سینکڑوں آیتوں میں ہے، کئی آیتوں میں ہے، اس کے بغیر تو ایمان مکمل نہیں ہے، لیکن اس چیز کو ایک بڑا شوشہ بنایا جاتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے جو ہے کبھی بھی ایک آیت کو دیکھ کر، ایک حدیث کو دیکھ کر مسئلہ نہیں بنانا۔ میں آپ کو بتاؤں مسئلہ ایک آیت، ایک حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم نماز میں کھڑے رہو، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو اپنے قدم سے قدم ملاؤ، اپنے قدم سے دوسرے کے قدم ملاؤ، آگے ایک روایت ہے ٹخنے سے ٹخنا ملاؤ، اس کے اگلے چار صفحے کے بعد ایک آیت ہے گھٹنے سے گھٹنا ملاؤ، دوسری حدیث میں ہے کندھے سے کندھا ملاؤ۔ یہ چار حدیثوں کو پریکٹیکلی کوئی کر کے بتائے، قدم سے قدم ملانا، گھٹنے سے گھٹنا ملانا، ٹخنے سے ٹخنا ملانا، کندھے سے کندھا ملانا، سمجھ رہے میری بات؟ میں جب نماز میں کھڑا رہوں میرے بازو ایک آدمی کھڑا ہے، میرا پیر اس کے پیر سے لگنا ہے، حدیث تو ہے، میرا ٹخنا اس کے ٹخنے سے لگنا ہے، میرا گھٹنا اس کے گھٹنے سے لگنا ہے، میرا کندھا اس کے کندھے سے لگنا ہے۔ اب ذرا سوچیں، امیجن کریں کہ وہ سچویشن کیسی ہوگی۔ تو مسئلہ کیا معلوم، کبھی بھی ایک حدیث کو، ایک آیت کو دیکھ کر کبھی جو ہے نا، اسی لیے دین ایک پورے قانون کا نام ہے۔ تو آج کے دور کا ایک بڑا فتنہ یہی ہے کہ جو دین الہی کی جو بنیاد پڑی تھی، جو تاریخ کے اندر جو بہت بڑا فتنہ تھا، اس میں یہی اس نے کہا سب صحیح ہے، سب صحیح ہے، ہاں ایوری تھنگ از اوکے، ایوری تھنگ از اوکے، یہ بھی صحیح، وہ بھی صحیح، کیوں بھائی؟ اس لیے وحدت ادیان کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں؟ ہاں سب، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، نہیں دوستو نہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اسلام تو اللہ کے نزدیک دین ہے، بس دین اسلام ہے، ہاں دین اسلام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ جانتے ہیں اس فتنے کو کیا کہتے ہیں؟ فتنہ اباحیت۔ اباحیت کا معنی ہے آدمی ہر چیز کو اوکے کہے، سب ٹھیک ہے، حالات کو، زمانے کو، وقت کو سامنے رکھ کر اپنے بدلنا۔ اور اس میں جو ہے نا اکبر کو جو ہے نا لوگوں نے جو ہے اس کا ذہن بگاڑ دیا، اس کا ذہن خراب کر کے دین کو جو ہے نا مس کر دیا، اور آج بھی جو ہے نا دین کو جو ہے نا بدل دیا، بدلنے کی کوشش ہو رہی ہے، ہاں کسی مستقل کئی چیزیں ہیں کہ بھائی کہ نہیں سب صحیح ہے، سب صحیح ہے، سب صحیح ہے۔ اس کی وجہ سے آج آدمی، لوگ کنفیوژن میں ہیں۔ آج کنفیوژن وجہ کیا ہے کہ لوگ جو ہے نا ان کے پاس صحیح دین پیش کرنا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، قیامت کے قریب امت پر ایسے فتنے آئیں گے
کہ ایسے جھوٹے لوگ, کیا مطلب, آ کر دین کا نام لے کر دین کو بدلنے کی, دین کے اصطلاحات کو بدلنے کی کوشش کریں گے. ہاں, فاحذروہم, آپ نے فرمایا ایسے لوگوں سے اپنی حفاظت کرو. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر قسم کے ظاہری باطنی فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کو, علم دین کو صحیح طریقے سے, صحیح جگہ سے سیکھنے کی, حاصل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. ہاں, جب بھی کبھی ہم یہ سنیں سب ٹھیک ہے, نہیں سب ٹھیک نہیں ہے. جی, اللہ نے قرآن میں صاف فرمایا یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے, ہے نا. اسی لیے جب الحلال اور حرام کا شعور پیدا نہیں ہوگا تو پھر زبان سے یہی نکلے گا, بھئی سب ٹھیک ہے, جو کر رہے ہیں وہ کرنے دو, جو کر رہے ہیں آپ کی مرضی, جو کرنا ہے آپ کی مرضی, جو کرنا ہے کرو آپ کی مرضی. پھر دین دین نہیں رہے گا, پھر کوئی اور. وہی فتنہ امت میں دوبارہ جو ہے نا, ایک نئے طریقے سے کیا کہنا چاہیے, لبرلزم, براڈ مائنڈڈ, ایسی چیزیں شروع ہو رہی ہیں کہ بھئی کہ آزادی کے نام پر. اسی لیے جو ہے نا, ہماری اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے.